आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। आज 8 दिसंबर है, दिन है पीर का और साल 2025। प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर के जलसे की, और उसके बाद एक बड़ी खबर है और वो खबर जुड़ी है बानी पीटीआई इमरान खान से और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से। तो पहली खबर की डिटेल आपकी खिदमत में पेश करने के बाद हमारी जो दूसरी खबर है इमरान खान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से जुड़ी, फिर उस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पेशावर के जलसे की। अब DGISPR की जानिब से जुमे के दिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब की जो ज़ात है, इमरान खान साहब की जो अना है, उसे जैसे बेनकाब किया गया, इमरान खान को सिक्योरिटी थ्रेट और सिक्योरिटी रिस्क करार दिया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो नज़रें थीं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर के जलसे पर टिकी हुई थी, क्योंकि रद्दमल दिया जा रहा था तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया की तरफ से। तो इस जलसे से अंदाज़ा ये लगाना था कि जो PTI एक दावा करती है कि अवाम की बड़ी तादाद जो है वो PTI के साथ है, तहरीक इंसाफ के साथ है, उस मकबूलियत का भी इसी जलसे से अंदाज़ा होना था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेशावर में अपना पावर शो कर लिया, अपना सियासी शो कर लिया, लेकिन नतीजा क्या निकला? मैं जो बात आपको बताने जा रहा हूं वो शायद सुनने वालों को बुरी भी लगे, लेकिन हकाइक हकाइक होते हैं। पेशावर के इस जलसे में ना अवाम पहुंचे, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत ने इस जलसे में शिरकत की। आप खुद देख सकते हैं कि सोहेल अफरीदी साहब तो इस जलसे में मौजूद थे, लेकिन जो साबिक वज़ीर आला हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन गंडापुर, वो इस इज्तिमा में, इस जलसे में मौजूद नहीं थे। ना वो मौजूद थे, ना आतिफ खान मौजूद थे, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दीगर मरकजी क़यादत मौजूद थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम हैं वो इस जलाओ घिराओ की सियासत से, वो टकराव और तसादम की सियासत से तंग आ चुके हैं। अब ये शो पेशावर का नाकाम होने के बाद, फ्लॉप होने के बाद, तहरीक इंसाफ ने ऐलान ये किया है कि मंगल के रोज़, जो कि बानी इमरान खान के साथ मुलाकात का दिन होता है, अडयाला जेल के बाहर जो है वो मजमा लगाया जाएगा। लेकिन आप नाजरीन ये जहन नशीन कर लें कि जो हुकूमत ने ऐलान किया है कि अब तक जो कानून की वायलेशन होती रही, कानून की वायलेशन के साथ साथ जो अडयाला जेल के बाहर सियासी तमाशा होता रहा है, हुकूमत ने बड़ा वाज़ेह कर दिया है कि अब ये सब कुछ करने की इजाज़त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दी जाएगी। कानून शिकनी अगर होगी तो इस सूरत में जो कानून है वो हरकत में आएगा और मुतलका जिम्मेदारान जो लोग हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। अब आप तहरीक इंसाफ के अगर पेशावर जलसे पे वापस आए तो लोग क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे सूबे का वज़ीर आला आज इस जलसे, इस मजमे से खिताब करेगा, हमारे लिए किसी मंसूबे का ऐलान होगा, किसी खुशखबरी का ऐलान किया जाएगा। तो गवर्नेंस की तो सोहेल अफरीदी साहब की तकरीर में कोई बात ही नहीं होती। वहां पर तो बात होती है जब तहरीक इंसाफ से सवाल किया जाए कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नेंस क्यों नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत-ए-हाल मखदूश क्यों है, तो तहरीक इंसाफ के लोग जिम्मेदार ओहदों पे बैठे मिनिस्टर ये कहते हैं कि हमें अवाम ने फरवरी 2024 में जो मैंडेट दिया है वो इमरान खान की रिहाई का दिया है, वो गवर्नेंस का मैंडेट नहीं दिया गया। अब नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि अगर इमरान खान साहब की रिहाई की आपने तहरीक ही चलानी है, वो तो आप इख्तिदार से बाहर रह के भी चला सकते हैं। इख्तिदार में आने का मकसद ये होता है कि आप का जो मैनिफेस्टो है, जो मंशूर है, उसके मुताबिक अपने सूबे के अवाम को, अपने हलकों के अवाम को सहूलत देंगे, उन्हें फैसिलिटेट करेंगे, उनके लिए एक बेहतर गवर्नेंस का मॉडल आप पेश करेंगे, तरक्याती मंसूबे आप लेके आएंगे। अब सोहेल अफरीदी साहब ने क्या कहा कि पेशावर के लिए 100 अरब के पैकेज का हम ऐलान करेंगे, 5000 बिस्तर का हम बेड बनाएंगे। लेकिन ये महज ऐलानात हैं, क्योंकि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत को 13 साल हो चुके हैं, 14वां साल चढ़ने जा रहा है। और जब तहरीक इंसाफ
اقتدار میں آئی تھی، اقتدار میں آنے سے پہلے کیا اعلان کیا تھا عمران خان نے کہ ہم حکومت میں آ کے صحت اور تعلیم کی ایمرجنسی لگائیں گے. 13 سال کے بعد جا کے اعلان ہو رہے ہیں کہ ہم 100 ارب کا پیکج پشاور کو دیں گے. 12 سال تک 13 سال تک آپ کیا کرتے رہے؟ یہ پیکج آپ نے پہلے کیوں نہیں دیا؟ اب چونکہ ایک ماڈل پنجاب کا مریم نواز کی جو گورننس ہے وہ دیگر صوبوں کے عوام کو نظر آ رہی ہے، تو یہاں پر آپ لالی پاپ دینے کی 13 سال کے بعد ایک کوشش کر رہے ہیں کہ 100 ارب کا پیکج جو ہے پشاور کے لیے ہے. بتائیں اپنے عوام کو. اب عوام کی جو دلچسپی ہے نا، یہ جو جیسے میں نے کہا کہ لڑائی مار کٹائی تصادم ٹکراؤ کی جو سیاست ہے، یہ دلچسپی عوام کی ختم ہو چکی ہے. اس لیے کل تحریک انصاف کا جو جلسہ تھا وہ ناکام ثابت ہوا. اور اسی طریقے سے کل جو انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر مجمع لگانا ہے، وہ مجمع لگانے کی ان کو اجازت بھی نہیں دی جائے گی. کبھی اداروں کے سربراہ کو ٹارگٹ کرتے ہیں، کبھی اداروں کو ملائن کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جو ڈھکی بھائی نے 100 دن کی جیل کاٹنے کے بعد ان کی رہائی ہوئی ہے، ڈھکی بھائی نے کس کا شکریہ ادا کیا؟ ڈھکی بھائی نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا شکریہ ادا کیا. ڈھکی بھائی نے DGMI کا شکریہ ادا کیا کہ فوج کا ادارہ تو ہمارے سامنے، وہاں پر اگر کسی افیسر سے متعلق یہ بات سامنے آتی ہے، کوئی بھنک حکام کو پڑ جاتی ہے کہ ہمارا فورسز کا فلاں شخص جو ہے وہ پیسے بنانے میں ملوث ہے، اس کے خلاف ایکشن ہوتا ہے، اس کے خلاف انکوائری ہوتی ہے، اس کا احتساب ہوتا ہے، اس کا کورٹ مارشل ہوتا ہے، ذمہ دار قرار پائے تو اس کے خلاف سزا بھی ہوتی ہے. لیکن یہاں پر ہمارے جو ادارے ہیں، چاہے وہ FIA کا ہے، پولیس کا ہے، NCCI جیسا ہے یا اور دیگر ادارے ہیں، وہاں پر لوگوں کے ساتھ اس قسم کا سلوک جو کہ ڈھکی بائی کے ساتھ ہوا، یہ ناظرین بڑا سنگین المیہ ہے ہمارے اداروں کا، کہ آپ کا یہ کام ہے کہ آپ لوگوں کی تذلیل کریں، لوگوں کے ساتھ بدسلوکی کریں، لوگوں پر تشدد کریں، انہیں انسان نہیں ان کو جانور سمجھیں. اب ڈھکی بائی کے کیس میں ہوا کیا؟ کیس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور DGMI انوالو ہو گئے، کیونکہ جو NCCI کے افسران تھے وہ جو انکوائری کر رہے تھے ڈھکی بائی کے کیس میں اور اس نوعیت کے دیگر مقدمات میں، وہ نام استعمال کر رہے تھے اداروں کا کہ MI ہمارے ساتھ ہے، فوج ہمارے پیچھے ہے، دیگر سیکیورٹی انٹیلیجنس ایجنسیاں کی ہمیں سپورٹ حاصل ہے. تو جب یہ بات اداروں تک پہنچی، اداروں کے سربراہان تک پہنچی، تو تب انہوں نے جا کے ایکشن لیا. نہ صرف وہ تمام لوگ گرفتار ہوئے، ان کے خلاف مقدمات بنے، بلکہ ڈھکی بھائی کی فیملی کو بھی یقین دلایا گیا کہ آپ کو ہماری مکمل سپورٹ رہے گی. یہ نام ہمارا استعمال کیا گیا، ہمیں ملائن کیا گیا. اب ڈھکی بھائی نے تو اپنے ولاگ میں بڑے واضح طور پہ کہا کہ مجھے تو تعریف کرنے سے روک دیا گیا تھا کہ آپ نے فیلڈ مارشل کی تعریف نہیں کرنی، ستائش نہیں کرنی، DGMI کی ستائش نہیں کرنی، لیکن میں ان کو کریڈٹ دوں گا کیونکہ مجھے اور میری فیملی کو انہوں نے سپورٹ کیا اس مشکل وقت میں. اب آپ اس کا کمپیریزن کریں، آپ اس کا موازنہ کریں کہ جیسے ادارے کو پتہ چلا، ادارے کے سربراہ کو پتہ چلا کہ ان کے ادارے کا نام استعمال کر کے NCCI میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ایک خاندان کو، ایک انفلوئنسر کو، اس کی فیملی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اس کو مکمل ریلیف، اس کو مکمل سپورٹ کیا گیا. ان کرداروں کو نہ صرف گھیرا تنگ کیا گیا بلکہ پکڑ کے قانون کے کٹہرے میں لایا گیا. لیکن دوسری جانب یہی ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب تھے، چیف آف ڈیفنس فورسز تھے، جب وہ DGISI کے عہدے پہ تھے. عمران خان کا بنی گالا کا گھر، عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی، اور ایک رپورٹ تیار کر کے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو پیش کی گئی کہ آپ کا گھر، آپ کا حجرہ پیسے بنانے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. تو عمران خان نے اس رپورٹ پر ایکشن لینے کے بجائے کیا کیا؟ کرپشن کی رپورٹ تھی نا مبینہ طور پہ کہ آپ کے گھر میں یہ سودا، یہ لین دین، یہ سب کچھ چل رہا ہے، پیسے بٹورے، پیسے بنائے جا رہے ہیں. تو خان صاحب نے اس پر ایکشن لینے کی بجائے کیا کیا؟ خان صاحب نے DGISI کو تبدیل کر دیا، عاصم منیر صاحب کو چینج کر کے جنرل فیض حمید صاحب کو جو ہے وہ DGISI بنوا دیا. تو یہ آپ کمپیریزن کر لیں کہ جہاں پر ایکشن لینا تھا عمران خان صاحب نے، انہوں نے آنکھیں موڑ لی. جو رپورٹ مرتب کر کے خان صاحب کے سامنے رکھنے والا تھا، بتانے والا تھا کہ آپ کا گھر، آپ کا حجرہ، آپ کے اپنے لوگ آپ کے نام کی بدنامی کرنے میں ملوث ہیں،
تو خان صاحب نے کوئی ایکشن نہیں لیا. یہاں پر جب ادارے کا نام استعمال کر کے ادارے کو بدنام کر کے این سی سی آئی کے افسران پیسے بٹور رہے تھے, پیسے بنا رہے تھے, بدسلوکی کر رہے تھے خاندان کے ساتھ, ایک حراست میں لیے گئے ایک شخص کے ساتھ, تو اس ادارے نے کیا ایکشن لیا؟ جو فیملی نشانہ بن رہی تھی اس کو بھی سپورٹ کیا, جو کردار تھے انہیں پکڑ کر بھی قانون کے شکنجے میں لا کھڑا کیا. تو یہ ہمارے لیے ایک مثال ہے. اور جو کریڈٹ ڈھکی بھائی دے رہے ہیں چیف آف ڈیفنس فورسز کو اور ڈی جی ایم آئی کو, وہ کریڈٹ ان کا بنتا ہے. اجازت چاہتے ناظرین. پاکستان زندہ باد.